بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. نیتیں کبھی ٹھیک ہوتی ہیں کبھی نہیں ہوتی. ان دونوں نظریوں کے درمیان اسلامی نقطہ نگاہ یہ ہے کہ اللہ کے یہاں نیت بھی معتبر ہے اور عمل کو بھی ترجیح دی گئی. اگر صرف نیت ہی کا اعتبار ہوتا عمل کا نہ ہوتا تو حضور کی سیرت کو کبھی قابل نمونہ عمل نہیں بتایا جاتا. اور کوئی یہ کہہ لے کہ عمل کی باریکیوں میں جڑا رہے نیتوں کو کھو دے تو وہ اصل میں عبادتوں کی روح کو کھو دیتا. عبادتوں کی روح یہ ہے کہ نیت ٹھیک ہونی چاہیے. ہم جس سوسائٹی میں رہتے ہیں ہمارے ساتھ یہ بڑا المیہ ہے کہ اسلامی تعلیمات ہم تک پہنچنے سے پہلے پہلے ہمارے درمیان معاشرتی طور طریقہ پہنچ جاتا ہے. وہ اس طریقے پر کہ آپ اور ہم غور کریں کہ جب بھی کوئی حرمین شریفین جانا چاہتا ہے حج کا ارادہ رکھے یا عمرے کا ارادہ رکھے آپ اس کی نیت کو بتا کریں تو اس کے الفاظ اس کی نیت کو ظاہر اس طرح سے کرتے ہیں کہ بعض بڑے حضرات کہتے ہیں کہ بچے نے سب کاروبار سیٹ اپ کر لیا ہے اب اس کے پاس پیسے آ گئے ہیں تو مجھے عمرے کو بھیج رہا ہے. کچھ لوگ اس لیے عمرہ کرتے ہیں کہ میرے سالے صاحب جا کر آئے ہیں اب ہمارے گھر میں بھی بول رہے ہیں ہمیں بھی عمرہ کر کو آنا ہے. بعض لوگ اس لیے عمرہ کرتے ہیں کہ ہمارے سمتی گئے پلا گئے ہمیں بھی جانا چاہیے. کچھ لوگ اس لیے عمرہ کرنا چاہتے ہیں کہ گھروں میں کہیں گھومنے کا ایک ارادہ بنا ادھر ادھر جا کے پیسے کہیں کو خرچہ کرنا چپ عمرہ کر پایا ادھر نیکیاں تو جمع ہو. ان ساری نیتوں کو اگر جمع کر لیں اسلام کے طور طریقے کے حساب سے اگر اس نیتوں کو ڈٹو لیں تو میں معذرت چاہتے ہوئے کہوں گا کہ یہ ساری نیتوں کو بدل دیں. یاد ہے پلیٹ اور سامان خریدنے سے لے کر شاپنگ کرنے کے ہر مرحلے میں وہ شادی کے لیے ایک لفظ استعمال کرتا ہے گویا کہ وہ شادی کے معاملے کو لے کر اتنا خوش ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہر بندہ مومن کی دعا کو قبول کرتا ہے. قبول کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے بندوں کو کچھ طریقے ارشاد فرمائے. کبھی جگہ کے حساب سے دعا قبول کرتا ہے کبھی وقت کے حساب سے دعا کو قبول کرتا ہے کبھی دن اور رات کے حساب سے دعا کو قبول کرتا ہے کبھی کسی کے ارد رہنے کی وجہ سے دعا کو قبول کرتا ہے. قرآن پاک اور احادیث مبارکہ میں دعا کی قبولیت کے بہت سارے طریقے بتائے گئے. رات کی تاریکی میں بندہ اگر اللہ کے حضور دعا کرتا ہے تو اللہ دعا قبول کرتا ہے. شب قدر میں دعا قبول ہوتی ہے رمضان مبارک میں دعا قبول ہوتی ہے. اسی طرح سے والدین کے پاس بیٹھ کر دعا کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. نیکی کرتا ہے اس کے بعد دعا کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. نماز ادا کرتا ہے اس کے بعد دعا کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. کسی کی مدد کرتا ہے اس کے بعد دعا کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. کسی کو فائدہ پہنچاتا ہے اس کے بعد دعا کرتا ہے دعا قبول ہوتی ہے. تو آپ اندازہ کریں کہ عمرہ کر کے آئے ایک کرے سو عمرے کر کے آئے سادہ جائے گا سادہ آئے. اسی لیے اس گناہ کے احساس کے ساتھ جائیں کہ میں بڑا گناہگار ہوں اور رب نے گناہ معاف کرنے کا وعدہ فرمایا ہے اب میں عمرے کے لیے جا رہا ہوں تاکہ میں اپنے گناہ معاف کروں. اس کے ساتھ جائیں اور ایک روایت اور کر دیتا ہوں. دعا مانگنی ہے تو کیا مانگنی. اللہ کی ذات بہت بڑی ہے وہ غنی ہے اس کائنات کا وہ خالق ہے لیکن بندے کی سوچ بہت چھوٹی ہے. اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگتا ہے تو بہت چھوٹی چھوٹی دعائیں مانگتا ہے. وہ اللہ ارشاد فرماتا ہے مجھ سے مانگو جو تم چاہتے ہو لیکن ہماری سوچ بڑی چھوٹی ہوتی. میں اس کو اکثر تمثیل سے کہتا ہوں. ایک مثال دیتے ہوئے ایک چھوٹی سی بچی کو بلائیں اور اس کے سامنے ایک 50 کا نوٹ رکھیں 100 کا نوٹ رکھیں 200 کا نوٹ 500 کا نوٹ اور ادھر ایک چیک بک رکھیں. بچی سے کہیں کہ بیٹا ان میں سے جو تمہیں پسند ہو وہ اٹھا دو تو آپ اور ہم اندازہ کر سکتے
سکتے ہیں کہ بچی کو جو سب سے بڑی نوٹ اب تک سمجھ میں آئے کہ وہی نوٹ اٹھائے گی. بعض بچیاں 10-20 پر اکتفا کر کے بات جائیں, بعض 50 کو اٹھائیں گی, بعض 100 کو اٹھائیں, بہت ہوشیار ہے تو 500 کی اٹھا کر چلی جائیں, لیکن چیک کو کوئی بچی ہاتھ نہیں لگائے گی. اس لیے کہ چیک کے بارے میں اس کو پتا ہی نہیں ہے کہ چیک میں پیسے کے ہوتے کتنے. اس نے نوٹ کی جو شکل دیکھی ہے بس وہی. ایسے ہی اس بچی کے ذہن میں جو چھوٹا پن ہے کہ جب اس کو دیا جا رہا تھا تو اس نے تھوڑے سے پہ اکتفا کر کے نکل گئی اور ہم نے سمجھا کہ پچھتانا ذہن ہے, یہ بچی ہے اس کو کیا شعور ہے. لیکن ہماری زندگیوں کا ہم جائزہ لیں تو ہم بھی وہی بچپنا ذہن کے ہیں. آج ہم مانگنے کیا جاتے ہیں, رب کے حضور مانگنے جاتے ہیں تو دعاؤں کا جائزہ لیجیے. کسی بچے کے 10th کا ایگزام ہونا ہوتا ہے تو وہ دعا مانگتے ہیں کہ میرا بچہ 10th میں نکل جائے, پاس ہو جائے, کوئی فرسٹ ایئر میں سیکنڈ ایئر میں. کسی بچی کی شادی نہیں ہو رہی ہے تو بچی کی شادی کے لیے دعا مانگتے ہیں. کسی کو اولاد نہیں ہو رہی ہے تو اولاد کے لیے دعا مانگتے ہیں. کوئی دکان کے لیے کوشش کر رہا ہے تو دکان کے لیے دعا مانگتے ہیں. یہ بہت چھوٹی چھوٹی دعا ہے. اس لیے کہ ان دعاؤں کے بعد دوسری دعاؤں کی ضرورت ہمیں اور آپ کو پڑے گی. مان لیجیے کہ اس سال آپ نے عمرے کے موقع سے اپنے بچوں کے لیے 10th میں پاس ہونے کی دعا کروا دی تو فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے لیے پھر دوبارہ حج کے لیے جائیں گے, عمرے کے لیے جائیں گے, پھر گریجویشن کے لیے الگ جائیں گے, پھر جاب کے لیے الگ دعا مانگنے کے لیے جائیں گے, پھر جاب کے بعد اچھے رشتے کے لیے الگ دعا مانگنے جائیں گے, پھر اچھے رشتے کے بعد اولاد کے لیے دعا مانگنے جائیں گے, اولاد کے بعد نیک اولاد کے لیے اس کے لیے الگ دعا مانگنے جائیں گے. صورت حال یہی ہوگی کہ ہم چھوٹی چھوٹی دعائیں مانگتے ہیں اور دعا مانگ کر ہم اگر وہ چیز مل جاتی ہے ایسے ہی خوش ہو کر جاتے ہیں جیسے بچی چھوٹی نوٹ اٹھا کر خوش ہو کر جاتی ہے. اسے پتا ہی نہیں ہے کہ یہاں چیک تھا, اس چیک کے ذریعے سے میں لاکھوں روپے کو اس میں بھر کر اپنے لیے زندگی بھر کا جمع کر سکتی تھی, لیکن اسے شعور نہیں ہے. اسی طرح سے ہماری دعاؤں کا حصہ ہے ہم بہت چھوٹی چھوٹی دعائیں مانگتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دعاؤں کا صدیقہ بتایا, دعا مانگو تو آپ دنیا کی بھلائی مانگو اور آخرت کی بھلائی مانگو. الحمد للہ وکفا والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى, أما بعد, فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم, وأتم الحج والعمرة لله, آمنت بالله وصدق الله مولانا العظيم. دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا, ہم پاسباں ہیں اس کے, وہ پاسباں ہمارا. محترم KBN حج عمرہ ٹریولز کی زیر نگرانی جانے والے وہ مقدس خواتین و مرد و حضرات کا میں اپنی طرف سے اور ہمارے فرزندان کی طرف سے آپ تمام کو پرخلوص مبارکبادی پیش کرتا ہوں. اللہ تبارک تعالیٰ آپ کے مناسک عمرہ اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. اور یہ میں اعلان کرتے ہوئے بڑی مسرت حاصل کرتا ہوں کہ KBN حج عمرہ ٹریول کا سب سے بڑا قافلہ تقریباً 47 افراد پر مشتمل ہے. جب سے اس کا افتتاح عمل میں آیا ہے, چنندہ افراد ان کے زیر نگرانی حج کعبۃ اللہ شریف و روضہ منورہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت سے مشرف ہوئے ہیں. لیکن یہ 20 جولائی کو جو جانے والا قافلہ ہے, سب میں بڑا قافلہ جس 47 افراد پر مشتمل ہے. اور الحمدللہ یہ کہنے پر میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ دیگر بہت سارے شہر گلبرگہ میں حج عمرہ ٹریولز بھی اپنی خدمات پیش کر رہے ہیں, لیکن یہ منشا یہ ہے کہ اللہ کے بندوں کو جو دنیا میں سب سے پہلے عبادت کے طور پر کعبۃ اللہ بیت اللہ شریف بنایا ہے اس کی زیارت کرنا, یہ عین مقصد KBN حج عمرہ ٹریولز کا اہم مقصد ہے. اسی مناسبت سے دیگر حج و ٹراویلز کے جو اخراجات ہیں ان کی مناسبت سے بہت ہی رعایتاً آپ سے پیسہ لیا جا رہا ہے. اگر دیکھا جائے تو آپ تقابل کریں گے تو بہت ہی کم رعایت میں آپ کی اس عادت سے مشرف کیا جانا اہم مقصد ہے. اور دوسرا, اگست کے مہینے میں بھی دوسرا قافلہ جانے والا ہے. میں گزارش کرتا ہوں کہ جو حضرات اس قافلے میں شامل نہیں ہیں وہ اگست کے قافلے میں بھی شامل ہو سکتے ہیں, اور زیادہ سے زیادہ آپ
ہماری خدمات سے استفادہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا مقصد یہی ہے کہ رعایتی دام میں اللہ کے بندوں کو حج کعبۃ اللہ شریف کا طواف اور عمرہ کے مناسق آپ کو کرانا یہ مقصد ہے۔ زیادہ زیادہ عمرے کے بعد خالی بغیر احرام کے بھی آپ طواف کر سکتے ہیں، طواف کریں، اور طواف کے بعد جیسا کہ مولانا فرمائے وہ منا عمرے کے تمام طریقے آپ کو بتائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کے عمر اقبال میں ترقی عطا فرمائے، آپ کے مناسک عمرہ کو قبول فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کے بی این حج و عمرہ ٹور اینڈ ٹراویلس کی جانب سے الحمدللہ ہمارا پہلا قافلہ 21 جولائی کو 47 افراد پر یہ قافلہ ہمارا روان دوا ہوں گا، اور الحمدللہ 8 اگست کو بھی ہمارا 40 لوگوں کا قافلہ الحمدللہ جائے گا، اور اس میں بھی تقریباً 25 لوگ بکنگ کیے ہیں، اور الحمدللہ ماہ ربیع النور ربیع الاول میں بھی الحمدللہ 4 ستمبر کو وہ قافلہ رواں ہوگا، اور عید مدینہ منورہ میں ہوگی، اور وہ بھی 36 لوگوں کا وہ قافلہ ہے، 36 سیٹوں پر مشتمل ہے۔ الحمدللہ اس کی بھی تقریباً 20 لوگوں کی بکنگ ہوئی ہے، اور کے بی این حج این عمرہ کی خصوصیتوں میں سے یہ بھی خصوصیت ہے کہ ہمارے ٹراویل میں احرام اور جائے نماز، ٹوپی، تسبیح، حج و عمرہ کی کتاب اور مسنون 40 دعائیں یہ بھی ہم دے رہے ہیں، اور مکہ اور مدینہ منورہ کی بھی مخصوص زیارتیں ہوگی، اور ساتھ ہی ساتھ مکے سے جب مدینہ جب ہم رواں ہوں گے مدینہ میں جاتے وقت جنگ بدر کی بھی زیارت ہوگی اور بیر روحا کی بھی زیارت ہوگی۔ آپ تمامی حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ ہمارے ٹراویل سے بک کریں اور ہمارے ٹراویل سے زیادہ ہمیں خدمت کرنے کا موقع دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ کے بی این حج عمرہ ٹور اینڈ ٹراویل کا محمد اسلم نوری بات کر رہا ہوں میں۔ الحمدللہ 21 تاریخ کو پہلا قافلہ جانے والا ہے، 47 لوگ ہیں اس میں، الحمدللہ بڑا قافلہ ہے۔ مکہ شریف میں 400 سے 500 میٹر پہ ہوٹل رہے گی۔ الحمدللہ کھانا پینا، احرام، زیارتیں، 3 عمرہ کرایا جائے گا۔ الحمدللہ پورے 15 دن پورے گروپ کے ساتھ میں رہوں گا میں الحمدللہ۔ پھر اس کے بعد مدینہ شریف کی زیارتیں رہے گی، مدینہ شریف کی زیارتوں کے ساتھ ساتھ پورا زمزم کی سروس، پوری سروس رہے گی۔ پھر اس کے بعد الحمدللہ دوسرا قافلہ 8 اگست کو رہے گا، اس میں بھی کم لمیٹڈ سیٹ باقی ہے۔ اگر کوئی حضرات خواہش مند حضرات ہیں تو جلد سے جلد بک کرائیں، ٹائم کم ہے، لمیٹڈ سیٹ ہے۔ اگر آپ رابطہ کرنا چاہتے ہیں کہ حج کے بی این حج عمرہ ٹور اینڈ ٹراویل سے رابطہ کریں، شنتراشواڑی نواز ریسٹورنٹ کے سامنے ہماری آفس ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔